warahmatullahi wabarakatuh. My name is Hafiz Amin Aslam. You are watching my YouTube channel Al Noor Quran Academy. आज का हमारा सबक है सूरह आल इमरान पारा नंबर 4, आयत नंबर है 146 146। सबक का आगाज़ करते हैं। सबक का आगाज़ करने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि आज के सबक में हम तमाम तजवीद के रूल्स को पढ़ेंगे। जितने भी तजवीद के रूल्स यहाँ पे आएंगे हम इंशाल्लाह उनको पढ़ेंगे। आप सब वीडियो को आखिर तक देखिएगा, किसी भी पॉइंट को मिस मत कीजिएगा। किसी चीज़ की समझ ना आए तो कमेंट में लाजमी मुझसे पूछिएगा। और आप सब से मेरी गुजारिश है कि मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेयर कीजिए, सदका जारिया समझ के। सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकअय्यिम। अच्छा, यहाँ पे हमारे स्टूडेंट्स को ना इसकी समझ नहीं आ रही होती कि ये क्या है। देखें, ये अगर आप इसको खाली पढ़ें, ज़ेर ज़बर के बगैर पढ़ें, इसको काफ अलिफ का, इसको आप काफ अलिफ का पढ़ते हैं ना, तो इट मीन्स ये क्या है इसका कि ये ज़बर काफ की है और ये वाली ज़बर अलिफ की है। ठीक है, अगर इसके ऊपर ज़बर लगी हुई है तो इट मीन्स ये इसके ऊपर अलिफ के ऊपर ज़बर लगी हुई है। अगर यहाँ पर ज़बर नहीं लगी हुई तो इसका मतलब है ये अलिफ मद्दा है, यानी कि खाली अलिफ है, तो इसको आपने लंबा करके पढ़ना है। अब जबकि इसके ऊपर ज़बर है तो आपने इस ज़बर को आगे वाली या से मिलाना है। वकअय्यिम, नून साकिन के बाद अगर हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ पर हमने क्या करना होता है, इदगाम करना होता है। तो इदगाम की मेरी टोटली वीडियोस पीछे जितनी भी अगर आप देखेंगे तो सारी इदगाम में बड़ी डिटेल्स बनी हुई हैं, तो आप सब उसको लाजमी देखिएगा। नए सब्सक्राइबर्स या नए स्टूडेंट्स को मैं यही कहूँगी कि वो पारा नंबर 1 से शुरू करें ताकि उनको इस सबक तक पहुँचते पहुँचते समझ अच्छी आए। यहाँ पर मैंने आई बटन में दे दिया है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका आपको लिंक भी मिल जाएगा, तो आप सब पारा नंबर 1 से स्टार्ट कीजिए। यहाँ पे मैं बताती चलूँ कि नून साकिन के बाद अगर हुरूफ यरमलून का मीम आ जाए तो वहाँ पर आपने इदगाम करना होता है, यानी कि मुदगम करना है इस मीम को, इसकी आवाज़ को मुदगम कर देना है, मिला देना है। और मीम पे जब आपने इदगाम करना है तो गुन्ना के साथ करना है। वकअय्यिम मिन, यहाँ दोनों जगह पे इदगाम माल गुन्ना, इदगाम गुन्ना के साथ हो रहा है, यानी आप गुन्ना के साथ मिला रहे हैं। आसान अल्फाज में बता दो जो तजवीद को नहीं जानते, मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद, यानी कि जिस मीम के ऊपर तशदीद होगी, जिस नून के ऊपर तशदीद होगी उसको आपने गुन्ना करके पढ़ना होता है। वकअय्यिम मिन, ये जो साउंड है ना इसको कहते हैं गुन्ना। वकअय्यिम मिन नबिय्यिन क़ातला, क़ाफ के ऊपर खड़ी ज़बर है। अक्सर मैंने जो स्टूडेंट्स में मिस्टेक्स देखी हैं वो क्या करते हैं कि इस खड़ी ज़बर को इग्नोर कर देते हैं, इसको कातला पढ़ रहे होते हैं। तो क़ातला पढ़ना है हमने, क्योंकि क़ाफ के ऊपर जो खड़ी ज़बर होती है उसको आपने 2 हरकत के बराबर लंबा करके पढ़ना होता है। 2 हरकत काउंट कैसे करनी है, अपने हाथ की 2 उंगलियों को बंद कर लीजिए, उसको खोलने में आपको जितना टाइम लगेगा उतना टाइम आपने खड़ी ज़बर को लंबा करना है। क़ातला माहू, अब ये उल्टा पेश है। जिस तरह खड़ी ज़बर को आपने 2 हरकत के बराबर लंबा करना है वैसे ही उल्टा पेश को भी करना है। खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश तीनों को आपने 2 हरकत के बराबर खींच के पढ़ना है। माहू रिब्बियूना, अब यहाँ पर जो मैंने मिस्टेक देखी है वो क्या करते हैं, रिब्बियूना पढ़े होते हैं, रिब्बियूना। ठीक है, ये रिब्बियूना नहीं है, पहले री फिर बी फिर यू ना, रिब्बियूना रिब्बियूना रिब्बियूना। कसीर, कसीर, रॉ हैवी होगा। मैंने अपनी पिछली वीडियोस में बताया था कि रॉ के ऊपर जब ज़बर होती है और पेश होती है तो रॉ हैवी यानी कि मोटा पड़ा जाता है, यानी कि आपने पाउट करके उसको पढ़ना है। थोड़ा सा होंठों को गुलाई की तरफ लेके जाएंगे तो रॉ आपका जो है वो मोटा अदा होगा। लेकिन जब रॉ के नीचे ज़ेर आ जाती है तो रॉ बारीक पड़ी जाती है, यानी कि स्माइल के साथ पढ़ी जाती है। अब सवाल ये है कि जब आप रॉ पे जज़म होगी तो हम उसको कैसे पढ़ेंगे। ठीक है, या अगर रॉ पे हम वक्फ करेंगे तो रॉ को मोटा पढ़ेंगे कि बारीक पढ़ेंगे, सवाल ये बनता है ना। तो इसका सवाल का जवाब क्या है कि आप उसे पीछे वाले हर्फ को देखेंगे। अगर उसे पीछे वाले हर्फ के ऊपर भी जज़म आ गई है तो उससे पीछे वाले हर्फ को देखेंगे, वहाँ पे अगर ज़ेर है रॉ बारीक, वहाँ पे अगर पेश है तो रॉ मोटा, वहाँ पे अगर ज़बर है तो रॉ मोटा। ठीक है, तो कसीर
کثیر، را باریک پڑھیں گے کیونکہ پیچھے والے حرف پہ کیا ہے جی زیر ہے. کثیر. فما وہنوا، وہنوا. اب یہاں پر میں ایک جو چیز بتانے لگی ہوں غور کیجیے گا. یہاں پہ جو چیز میں آپ کو بتانے والی ہوں اس کو ذرا غور سے دیکھیے گا آپ لوگ کہ واؤ جب آپ پڑھ رہے ہیں تو اس کی جو ساؤنڈ ہے جب آپ اس کو ادائیگی کر رہے ہیں تو کیا آپ کے اوپر والے دانت نیچے والے ہونٹوں پہ رکھے جا رہے ہیں؟ کیا آپ اس کو واہنو پڑھ رہے ہیں؟ تو وہ غلط طریقہ کار ہے. واؤ کی جو ادائیگی ہوتی ہے آپ کے ہونٹ اتنے گول ہو جانے چاہیے کہ پینسل کا سکہ تو گزر سکے لیکن پوری پینسل اس میں سے نہ گزر سکے. واؤ کی ادائیگی آپ اس طرح کریں گے واہنو، وا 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 واؤ. ٹھیک ہے، ہونٹ بالکل گول. وہنو لما اصابہم، لما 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 ماں کے اوپر کیا ہے چھوٹی مد. اس کی پہچان ہمیں ہوگی اس حمزہ سے، یعنی کہ جس الف کے اوپر زبر زیر پیش ہوتی ہے وہ الف نہیں رہتا، وہ حمزہ بن جاتا ہے. تو چھوٹی مد کے بعد ہمیشہ یہ والا حمزہ آئے گا، الف والا حمزہ جس کو ہم بولتے ہیں. میں آپ کو سمجھانے کے لیے الف والا حمزہ بول رہی ہوں. تو یہ چھوٹی مد ہے، اس کو آپ نے 3 حرکات کے برابر کھینچ کے یعنی کہ لمبا کر کے پڑھنا ہوتا ہے. لما اصابہم، سو سو. میری اکثر اسٹوڈنٹ ہیں وہ یہاں پہ اس کو اسا پڑھی ہوتی ہے نا، تو تب بھی میں ان کو سمجھاتی ہوں کہ اگر آپ اس کو اسا پڑھتی ہیں نا تو اٹ مینز یہ آپ نے سین پڑھ دی ہے. ٹھیک ہے، جب آپ اس کو سو پڑھیں گی تو اٹ مینز آپ نے اس کو سود پڑھا ہے. تو یہاں پر کیا ہے، سود ہے کہ سین ہے؟ تو آپ یہاں پہ اس کو اسو پڑھیں گے. اسو اسو. ہونٹ تھوڑے سے آپ کی گلائی کی طرف جائیں گے، گول نہیں ہوں گے لیکن گلائی کی طرف جائیں گے. اسو اصابہم فی سبیل اللہ وما ضعفوا، ضعفوا عفوا وما استکانوا واللہ یحب الصابرین. وما كان قولهم قو قو. اچھا آج کل جو میری اسٹوڈنٹ مسٹیک کر رہی ہیں اس کو کو پڑھی ہوتی ہے نا، کو. جو کو ہے وہ غلط ہے. آپ نے اینڈ پہ ہونٹوں کو بالکل گول کر لینا ہے. جب واؤ لین پڑھنا ہے، واؤ لین کہتے ہیں جب واؤ سے پہلے زبر آ جائے، واؤ ساکن سے پہلے زبر آئے تو وہ واؤ لین کہلاتا ہے. واؤ لین کی ادائیگی کا طریقہ کار کیا ہے کہ آپ نے جب اس کو پڑھنا ہے اینڈ پہ لفظ کے آخر میں آپ کے ہونٹ بالکل گول ہو جانے چاہیے. قاف واؤ زبر قو، قاف واؤ زبر قو، قو لہم، قو لہم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا. یہاں پر ساری علی مدہ کی مثالیں ہیں نا، تو میں ساتھ ساتھ آپ کو بتاتی چلتی ہوں کہ جس الف سے پہلے زبر ہو، جس الف سے پہلے زبر ہو، الف کہتے ہیں خالی الف، یہ جو ہوتا ہے نا سادہ الف. اگر آپ اس کو پڑھیں نون الف زبر نہ ہے نا یہ، تو یہ الف جس الف سے پہلے زبر آ جائے اس کو کہتے ہیں الف مدہ، اور اس زبر والے حرف کو آپ نے لمبا کر کے پڑھنا ہوتا ہے. ربنا اغفر لنا ذنوبنا، یہاں پر بھی الف مدہ، اس کو الف مدہ بولیں گے ہم. ذنوبنا واسرا، دیکھیں الف سے پہلے زبر، واسرا الف مدہ، فنا الف مدہ. ٹھیک ہے، یہ الف مدہ کی مثالیں آپ کو بتا رہی ہوں. واسرافنا فی، چھوٹی مد کیونکہ اس کے بعد یہ حمزہ آ گیا. فی امرنا الف مدہ، فی امرنا. وثبت، وثبت اقدامنا، اقو پہ کلکلا کرنا ہے. قاف کے اوپر جب جزم آ جاتی ہے تو آپ نے اس کو ہلا کے تھرتھراٹ سے پڑھنا ہوتا ہے. اقدا، دا دال کے اوپر زبر، زبر کے بعد الف، اٹ مینز الف مدہ. اقدامنا الف مدہ، اقدامنا. اب الف مدہ کی امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. میں ساتھ ساتھ آپ کو مینشن کرتی جا رہی ہوں تاکہ آپ کو اس کی مثالیں مزید ملتی جائیں. وانصرنا، نون ساکن، نون ساکن کے بعد حروف اقفا میں سے صاد آ گیا، تو یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، اقفا کرنا ہے، یعنی کہ نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپا لینا ہے. وانصرنا، نون کے اوپر زبر، زبر کے بعد الف، زبر کے بعد جب الف آ جائے تو الف مدہ. وانصرنا علی القوم الکافرین. قو، ہونٹ بالکل گول، قو
کومل غلط, قوم الکافرین. فآتاہم اللہ, آ کے اوپر کھڑی زبر, تا کے اوپر کھڑی زبر, دو حرکات. فآتاہم اللہ ثواب الدنیا, واو کے اوپر زبر اور زبر کے بعد الف, اٹ مینس الف مدہ. اس کو ایک سے دو حرکات کے برابر آپ اس کو لمبا کریں گے. ثواب الدنیا, یا کے اوپر زبر اور یا زبر کے بعد الف, اٹ مینس الف مدہ. دنیا وحسن ثواب الآخرہ. یہ تو کا مطلب ہے یہ کوما ہے, جیسے انگلش اردو کا کوما ہوتا ہے لائک ویسے ہی یہاں پہ آپ نے رکنا ہوتا ہے. تو جب آپ یہاں پہ وقف کریں گے تو یہ جو گول تا ہے یہ گول ہاں میں تبدیل ہو جائے گی. ہائی ساکن اس کو بولتے ہیں, ایسی ہاں جس کے اوپر ساکن ہو. تو آپ اس کو پڑھیں گے آخرہ. اچھا یہاں ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, یہ کل میری ایک اسٹوڈنٹ تھیں تو ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کھڑی زبر لام کے اوپر ہے کہ الف کے اوپر ہے. دیکھیں ابھی آپ ان کو اگنور کر دیں, ان کے اوپر جو حرکات ہیں نا اس کو اگنور کر دیں. یہ لفظ کیا ہے؟ لام الف لا, لام الف لا. یہ نیچے والا لام ہے اور بیچ میں یہ اس کی الف ہے, ٹھیک ہے. تو اگر اس کے اوپر علیحدہ علیحدہ سائن بنے ہوئے ہیں تو اٹ مینس یہ والا جزم جو ہے یہ لام کا ہے, اور یہ جو کھڑی زبر ہے یہ الف کا ہے, یہ لام کا نہیں ہے. تو یہ الف کھڑی زبر آ ہے, یعنی کہ حمزہ کھڑی زبر آ ہے. ثوابل, اور یہ آ پڑھا جائے گا, آ یہ حمزہ ہے, حمزہ کھڑی زبر آ ہے. یہ ثواب الآخرہ واللہ یحب المحسنین. الحمدللہ سے ہمارا سبق مکمل ہو گیا آج کا. اگلے سبق تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.